वेलकम बैक। काबीना से मंजूरी के बाद 27वीं आईनी तरमीम का बिल सेनेट में पेश कर दिया गया। वजीर कानून आजम नज़ीर तारिर ने कहा, शख्सियात नहीं मुल्क के लिए तरमीम की जाती हैं। आर्मी चीफ को चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस की जिम्मेदारियां देने की तजवीज है। जिन कमांडर्स ने भारत के खिलाफ जंग की क़यादत की वो कौम के हीरो हैं। फील्ड मार्शल का ओहदा दुनिया भर में ताहयात है। फर्द वाहिद का फैसला नहीं होगा ये टाइटल वापस ले सके। दोनों ऐवान वोट के जरिए मवाखजा कर सकते हैं। अगर एक हाई कोर्ट से दूसरे हाई कोर्ट में किसी जज को भेजना है, ये मामला भी जेसीपी उसके सुपुर्द कर दिया। मई 2025 भारत ने एक ढोंग रचा के पाकिस्तान की इलाकाई सलामती को वायलेट करने की कोशिश की। फिर जो बिफिटिंग रिस्पांस दिया फौज पाकिस्तान ने, जिन जवानों ने ये जंग जीत के दी है, जिन कमांडरों ने इसको लीड किया है, वो कौमी हीरो। 43 में कुछ चीजें जो हैं उनको इंट्रोड्यूस कराया जा रहा है। फील्ड मार्शल है, मार्शल ऑफ द एयर फोर्स हैं या एडमिरल ऑफ द फ्लीट, कौमी हीरोज होंगे जिनको ये टाइटल दिया जाएगा। और ये टाइटल सर सारी दुनिया में ताहयात है। एक बंदे ने अपनी सारी उम्र दी, उसने इस मुल्क की खिदमत में जंग जीती, एक नहीं कई और महाजों पे कामयाबी हासिल की। कौम ने उसे इस टाइटल से नवाजा, तो ये फर्द वाहिद का फैसला नहीं होगा कि आप ये टाइटल वापस ले लें। ये इस ऐवान का इख्तियार है। ये दोनों ऐवान ज्वाइंट सिटिंग में बाय वोट उसको कर सकते हैं, जो सदर को मुआवजा करने का तरीका। फील्ड मार्शल का ओहदा ताहयात रहेगा। आला फौजी अफसरों के खिलाफ अदालत कार्रवाई नहीं कर सकेगी। हुकूमत का 27वीं आईनी तरमीम के तहत फौजी क़यादत को तहफ़्फ़ुज़ देने का फैसला। आर्टिकल 143 में तब्दीली के बाद आर्मी चीफ को चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का इजाफी ओहदा मिल जाएगा, जबकि चेयरमैन चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी का ओहदा खत्म हो जाएगा। आर्टिकल 148 में तरमीम के बाद आला फौजी अफसरों को सदर मुमलिकत जैसा कानूनी तहफ़्फ़ुज़ हासिल होगा। पार्लियामेंट की मंजूरी के बगैर फील्ड मार्शल, एयर मार्शल और एडमिरल ऑफ फ्लीट के खिलाफ अदालती कार्रवाई मुमकिन नहीं होगी। Where the federal government promotes a member of armed forces to the rank of field marshal, marshal of air force and admiral of fleet, such officer shall retain the rank, privileges and remain in uniform for life. वफाकी हुकूमत की मुजव्वज़ा 27वीं तरमीम आर्टिकल 243 और 248 में रद्दोबदल के बाद फौजी ढांचे में बड़ी तब्दीलियां। आला फौजी अफसरों को कानूनी कार्रवाई से भी तहफ़्फ़ुज़ मिल जाएगा। आर्टिकल 243 में तरमीम के तहत सदर मुमलिकत चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस बनाएंगे। तीनों मुसल्लह अफवाज के सरबराहों का तकर्रुर वजीर आजम की एडवाइस पर किया जाएगा। चीफ ऑफ नेवल स्टाफ और चीफ ऑफ एयर स्टाफ की तैनाती भी वजीर आजम की सिफारिश पर होगी। नेशनल स्ट्रेटेजिक कमांड के कमांडर की तैनाती चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस की सिफारिश पर वजीर आजम करेंगे, जबकि चेयरमैन ज्वाइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी का ओहदा खत्म हो जाएगा। वफाकी हुकूमत को इख्तियार होगा कि किसी अफसर को फील्ड मार्शल, मार्शल ऑफ द एयर फोर्स या एडमिरल ऑफ द फ्लीट के ओहदे पर तरक्की दे। फील्ड मार्शल, मार्शल ऑफ द एयर फोर्स और एडमिरल ऑफ द फ्लीट को ताहयात वर्दी और मराहत हासिल होंगी। Where the federal government promotes a member of armed forces to the rank of field marshal, marshal of air force and admiral of fleet, such officer shall retain the rank, privileges and remain in uniform for life. आर्टिकल 248 के तहत सदर मुमलिकत को हासिल इस्तिस्ना आला फौजी ओहदों पर भी लागू होगा। फील्ड मार्शल, मार्शल ऑफ द एयर फोर्स, एडमिरल ऑफ द फ्लीट कानूनी कार्रवाई से महफूज रहेंगे। आर्टिकल 248 के तहत सदर या उसके मसावी आला फौजी अफसरों को सिर्फ पार्लियामेंट के जरिए हटाया जा सकेगा। कोई भी कानूनी कार्रवाई सिर्फ पार्लियामेंट से 2/3 अक्सरियत की मंजूरी और आईनी तरीका कार के बाद ही मुमकिन होगी। अदालत या किसी हुकूमती अदारे के जरिए उन्हें हटाया नहीं जा सकेगा। सेनेट और कौमी असम्बली की कायमा कमेटी कानून व इंसाफ का मुश्तरका इजलास सदर के बाद वजीर आजम को भी फौजदारी मुकदमात से इस्तिस्ना की तरमीम कमेटी में पेश कर दी गई। तरमीम हुकूमती अरकान ने सेनेटर अनुशा रहमान और सेनेटर खलील ताहिर सांधू ने कमेटी में पेश की। तरमीम के तहत आर्टिकल 248 में सदर के साथ लफ्ज वजीर आजम भी शामिल कर लिया जाएगा। तरमीम की मंजूरी के बाद वजीर आजम के खिलाफ भी दौरान मुद्दत फौजदारी मुकदमात में कार्रवाई नहीं हो सकेगी। 27वीं तरमीम के मुसवदे में वफाकी आईनी अदालत कायम करने की शिक भी शामिल है। सुप्रीम कोर्ट से आईनी इख्तियारात वापस लेकर वफाकी आईनी अदालत को दिए जाएंगे। आज खुद नोटिस का इख्तियार खत्म होगा। आईनी मुकदमात अब सुप्रीम कोर्ट नहीं वफाकी आईनी अदालत सुनेगी। अगर हाई कोर्ट का कोई जज तबादले का हुक्म तस्लीम नहीं करेगा तो वो रिटायर्ड तस्वुर होगा।
وفاقی حکومت کی 27ویں آئینی ترمیم کے مسودے میں 48 آرٹیکلز میں مختلف ترامیم تجویز کی گئی ہیں۔ ترمیم کے ذریعے فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ کے قیام کی تجویز بھی دی گئی ہے۔ سپریم کورٹ سے علیحدہ نئی وفاقی آئینی عدالت قائم کرنے کی شق بھی شامل ہے۔ وفاقی آئینی عدالت کا صدر مقام اسلام آباد ہوگا۔ چیف جسٹس وفاقی آئینی عدالت کی مدت ملازمت 3 سال مقرر کرنے کی تجویز ہے۔ تجویز دی گئی ہے کہ وفاقی آئینی عدالت کے جج 68 برس کی عمر میں ریٹائر ہوں گے۔ مجوزہ 27ویں ترمیم کے مطابق ججز ٹرانسفر جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کے سپرد کیا جائے گا۔ جس ہائی کورٹ سے ٹرانسفر جانا ہے ان کے چیف جسٹس بھی اس عمل کا حصہ ہوں گے۔ بلوچستان میں صوبائی اسمبلی کی نشستوں میں اضافے کی بھی تجویز ہے۔ صوبائی کابینہ کے حجم اور مشیروں کی تعداد میں بھی اضافے کی تجویز ہے۔ مجوزہ مسودہ میں ایک ہی وقت میں سینٹ الیکشن سے متعلق ترامیم کی تجویز شامل ہے۔ واپس آئیں گے اس بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ فیصلہ آباد میں پاکستانی بولرز چھا گئے۔ تیسرے ون ڈے میں جنوبی افریقہ ٹیم صرف 143 پر ڈھیر۔ اسپنرز نے بیٹنگ لائن اڑا کر رکھ دی۔ عمران نے کریئر بیسٹ 4 وکٹیں حاصل کی۔ میچ اے سپورٹس پر براہ راست دکھایا جا رہا ہے۔ ایشیا کپ کی ٹرافی کا مسئلہ جلد حل کر لیں گے، پورا بھارت انتظار میں ہے۔ BCCI سیکریٹری دیوجت سکیا کی میڈیا سے گفتگو، کہا ICC کی جانب سے محسن نقوی سے کرائی گئی ملاقات خوشگوار رہی، مذاکراتی عمل کا آغاز مثبت انداز میں ہوا ہے۔ Whole country is eagerly waiting for the trophy. During the course of the formal meetings, it was not in the agenda, but ICC has facilitated a meeting between PCB chief and myself in presence of one of the senior ICC official. It was really good to start the process of negotiation. Ice has been broken now. I think the issue will be resorted because both the sides are very positive and are willing to settle the issue at the earliest possible time. وزیر اعظم نے کہا ہے پاکستان، ترکی اور آذربائیجان کے دل ایک ساتھ دھڑکتے ہیں۔ تینوں برادر ممالک نے متعدد بار اپنی دوستی اور یکجہتی کا ثبوت دیا۔ شہباز شریف نے آذربائیجان کے یوم فتح کی تقریب سے خطاب کیا۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر بھی تقریب میں موجود تھے۔ وزیر اعظم نے کہا معرکہ حق میں پاک فوج نے دشمن کو دندان شکن جواب دیا۔ افغان طالبان سے مذاکرات میں ثالث کا کردار ادا کرنے پر ترکی اور قطر کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ stood like a rock with its brotherly country, Azerbaijan. Azerbaijan and Turkey stood firmly with Pakistan during the 4-day war with India in May this year. The dynamic and fearless command of Field Marshal Sayyid Asim Munir, Pakistan's highly professional armed forces delivered a bloody nose to our enemy with a precise and highly effective military punch that stunned the enemy. باکو میں آذربائیجان کے یوم فتح کی مرکزی تقریب اور پریڈ ہوئی۔ پاکستان اور ترکی کے دستے نے بھی پریڈ کی۔ آذربائیجان کے صدر کی دعوت پر وزیر اعظم شہباز شریف اور ترکی کے صدر نے شرکت کی۔ صدر الہام علیوف نے پاکستان اور ترکی کا بھرپور حمایت کرنے پر شکریہ ادا کیا۔ کہا آذربائیجان علاقائی امن اور ترقی کے لیے پرعزم ہے۔ ترکی اور پاکستان نے جس طرح ہمارا ساتھ دیا اسے کبھی فراموش نہیں کیا جائے گا۔ ترک صدر رجب طیب ایردوان نے آذربائیجان کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کیا۔ خبریں اور بھی ہیں لیکن یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ صدر ورلڈ میمن آرگنائزیشن سلمان اقبال تنظیم کے پہلے پیٹرن ان چیف مقرر۔ جدہ میں جاری سالانہ اجلاس کے دوسرے روز سلمان اقبال کی قائدانہ صلاحیتوں کا اعتراف کیا گیا۔ سلمان اقبال نے عبدالرزاق یعقوب مرحوم کو خراج عقیدت پیش کیا۔ ورلڈ میمن آرگنائزیشن کی انتظامی کمیٹی کے اجلاس کا دوسرا دن۔ اجلاس میں دنیا بھر سے آئے ہوئے ورلڈ میمن آرگنائزیشن کے مختلف ممالک کے چیپٹرز کے نمائندگان، بورڈ اراکین اور کمیٹی ممبران نے شرکت کی۔ ورلڈ میمن آرگنائزیشن کے صدر سلمان اقبال کو خدمات اور عالمی سطح پر میمن برادری کے لیے بے مثال کردار پر WMO کا پہلا پیٹرن ان چیف مقرر کیا گیا۔
سلمان اقبال نے ورلڈ میمن آرگنائزیشن کی ٹیم کا شکریہ ادا کیا۔ سلمان اقبال نے عبدالرزاق یعقوب مرحوم کو خراج عقیدت پیش کیا، جنہوں نے انہیں تنظیمی خدمات کی جانب راغب کیا۔ سلمان اقبال نے خطاب میں کہا، ورلڈ میمن آرگنائزیشن دنیا بھر کے میمنوں کو ایک پلیٹ فارم پر متحد کر کے خدمت انسانیت کے منصوبوں کو نئی سمت دے رہی ہے۔ صدر ورلڈ میمن آرگنائزیشن سلمان اقبال نے کہا، اگلے سال ہم سالانہ جنرل میٹنگ کے لیے جمع ہوں گے۔ چاہتا ہوں ہم فخر سے کہیں کہ غیر معمولی کام کیا۔ نیو یارک کے نو منتخب میئر زہران ممدانی نے پورٹوریکو میں واقع مسجد کا دورہ کیا، جامع مسجد میں نماز ادا کی، کہا کہ نیو یارک کی طرح پورٹوریکو بھی برائے فروخت نہیں۔ وكل ضلالة في النار ولم Ibrahim alayhi salam to help those who are around us. We forget about it. When we get these people, we certainly just delivered the news, the truth. Step back and look at what responsibilities Allah has. Sorry. With a wide variety of council members, we know is Puerto Rico no se vende. And we say the same thing in New York City. Nueva York no se vende. You cannot buy these cities. We must in fact stand up to ensure that every New Yorker can afford these cities. And the same be true for our Puerto Rican brothers and sisters that are here. واپس آئیں گے اس بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ خبر دیں گے آپ کو، داؤ چورنگی کے قریب گارمنٹ فیکٹری میں آگ لگ گئی ہے۔ تفصیلات کیا ہیں سلمان لودھی سے جانتے ہیں۔ سلمان، آگ لگنے کی وجہ سامنے آئی؟ دیکھیں، آگ لگنے کی وجوہات تو ابھی سامنے نہیں آئی، لیکن آگ کی شدت میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ پہلے 6 گاڑیاں بھیجی گئی تھی، اب 8 گاڑیاں فائر بریگیڈ کی وہاں پر قابو پانے کی کوششیں کر رہی ہیں۔ پانی کی کمی کو پورا کرنے کے لیے واٹر ٹینکرز اور واٹر باؤزر بھی وہاں پر پہنچ چکا ہے۔ یہ ایک بڑا گارمنٹ مل ہے جس کے یونٹ نمبر 8 میں آگ لگی ہے۔ کپڑوں کے گودام پڑے ہوئے ہوتے ہیں، گارمنٹ کا سامان رکھا ہوا ہے۔ فائر بریگیڈ کہتی ہے ملازمین کو تمام کو نکال لیا گیا ہے اور آگ پر قابو پانے کی کوششیں کی جا رہی ہیں۔ اب تک کوئی جانی نقصان کی تو اطلاع نہیں مل رہی۔ فائر بریگیڈ کہتی ہے آگ پر مکمل طور پر قابو پانے میں 2 سے 3 گھنٹے کا وقت لگ سکتا ہے۔ اپڈیٹ کرنے کے لیے شکریہ سلمان۔ اس کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے AR1 نیوز۔